ہیں قاضی عظمت اللہ جعفری میرا بچہ صوفی معتصم صوفیان جو کہ مدرسہ فیض العلوم میں زیر تعلیم ہے دوپہر 12 بجے سے غائب تھا لڑکا اور میڈیا اور پولیس کے تعاون سے میرا بچہ الحمدللہ 6 بجے کے درمیان مجھے مل چکا لیکن کچھ شدید زخم آیا اس کو اور جو بچہ اس کے ساتھ تھا الطاف علی اسی نے اس کو جو ہے چوٹ پہنچائی اور پولیس کے سامنے جھوٹ بیان دے رہا تھا پولیس کی تفتیش پر اس نے جو ہے اقبال جرم کیا اور وہ بچہ جو ہے اب یشودا ہاسپٹل میں زیر علاج ہے اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے اس والوں کا بیان ہے کہ 2 مہینے سے جو ہے لڑکا قدیم طالب علم ہے اور صوفی معتصم صوفیان جو ہے سال ڈیڑھ سال سے 2 سال سے تعلیم ہے اس درمیان انہوں نے 8 پائے حفظ کر لیا یہ ایک جو ہے بچوں کا جو ہے حسد جلن کا ایک وہ بھی ہو سکتا ہے مدرسے والوں کا ریسپانس کیسا تھا آپ لوگوں کے ساتھ الحمدللہ مدرسے والوں کا تعاون تھا اور مدرسے سے ہم کو کوئی شکایت نہیں ہے مدرسہ میں بچہ تعلیم بہت جلدی ڈیولپمنٹ کیا لیکن یہ شریر بچے کے پیچھے ہونے کا یہ پولیس اس کا تحقیقات کر رہی ہے اس کے بعد ہی ہم اس کا جواب دے سکتے ہیں کون سا پی ایس میں کمپلین کرے آپ لوگ ہم لوگ ملک پیٹ پی ایس میں کرے